سٹے پانی کے آخری آیت میں بتایا گیا تھا کہ یہودی نصارہ ہے، عیسائی ہونے والی ہے، وہ اپنے دلوں کو مسلمانوں کے لیے گرے دم ہوتا رکھتی۔ اب ساتویں پارے کی شروع میں بھی بال نصارہ جی کا ذکر ہے، جو قرآن سن کر اپنی آنسوؤں پر قابو نہیں رکھ پاتی اور دیر کی آنکھیں جھلکنے لگتی ہیں۔ قرآن سنتے ہیں تو ان کی آنکھیں جو ہے آنسوؤں سے بہنے لگ جاتی ہیں۔ یہ آیات اکشا کے ان نصارہ کے بارے میں نازل ہوئی تھی جن کے ملک میں مسلمان ہجرت کر کے گئے تھے۔ انہوں نے جب مسلمانوں کی زبان سے قرآن سنا تو روتے روتے ان کی ہچکیاں بھر گئی اور ان کی داڑیاں آنسوؤں کی رنجن سے تر ہو گئی۔ اصل میں اللہ کے کلام میں تاثیر ہی ایسی ہے کہ اگر اسے دل سے سنے جو خوف اور کینے سے خالی اور خوف اور حیثیت سے معمور ہو تو جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو جلد بھی پڑتے ہیں۔ حقیقی نصارہ کے کلام اللہ سے متاثر رہنے اور رونے دھونے کا حل بتانے کے بعد شرعی مسائل ذکر کیے گئے ہیں، کیونکہ سورہ مائدہ مدنی سورت ہے۔ جیسے مکی سورتوں میں عام طور پر عقائد سے بحث ہوتی ہے، مدنی صورتوں میں تفصیل کے ساتھ اور کہیں اختصار کے ساتھ تشریح امور میں بحث ہوتی ہے۔ یہاں جو مسائل و احکام ذکر کیے گئے ہیں ان میں سب سے پہلا کہ کسی چیز کو حلال یا حرام قرار دینا کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ کسی مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے کہ جن پاکیزہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیے ہیں تم نہ انہیں تو حرام سمجھو اور نہ ہی ان کے استعمال سے اعتراض۔ اصل میں اسلام اعتدال کا دین ہے جس میں نہ افراد ہے، نہ تفریح ہے، نہ غلو ہے اور نہ ہی کمی اور کوتاہی۔ اس لیے اسلام اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ پاکیزہ چیزوں سے اجتناب کو تقویٰ اور کمال کا سبب سمجھا جائے اور نہ ہی اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ حرام اور حلال کے فرق کو اٹھا دیا جائے اور بے دریر ایسی چیزوں کا استعمال شروع کر دیا جائے جنہیں اللہ نے حرام ٹھہرایا ہے۔ اب قسموں میں سے جو لفظ قسم پر دنیا کی معاوضہ نہیں ہے، لفظ قسم یہ ہے کہ کوئی شخص کسی کام کے ہونے یا نہ ہونے کے بارے میں اپنے خیال کے مطابق سچی قسم کھائے حالانکہ وہ کام اس کے گمان کے خلاف تھا۔ البتہ ایسی قسموں پر کفارے کی صورت میں معاوضہ ہوگا جو مستقبل کے کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں کھائی جائے اور پھر انہیں پورا نہ کیا جائے۔ اگلی بات شراب، جوا اور وہ پرستی کبھی حرام اور شیطانی عمل ہے۔ ان کے ذریعے شیطان مومنوں کے دلوں میں بوجھ اور دعوت کے بیج بو دے اور انہیں اللہ کے ذکر اور نماز سے روک دیتا ہے۔ اور اگلا اگلی بار احرام کی حالت میں خشکی کا شکار جائز نہیں، البتہ سمندر اور دریا میں رہنے والے جانوروں کا شکار حالت احرام میں بھی جائز ہے۔ احرام کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ نے بیت الحرام یعنی کعبہ اور شہر حرام کا بھی تذکرہ کیا ہے۔ یہ کعبہ کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اور اس کے گرد و پیش کے علاقے کو حرام قرار دیا۔ اس کی غربت اور امن کا اندازہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول سے ہوتا ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ اگر میں اپنے والد کتاب کے قاتل کو بھی حرم میں دیکھوں تو اس وقت تک اس پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ وہ حرم کے حدود سے باہر نہ نکل جائے۔ اگلی بات زمانۂ جاہلیت میں مشرکین نے بہت سارے جانور بادام اور حرام قرار دے رکھے تھے اور ان کے لیے مخصوص نام بھی تجویز کر رکھے تھے، مثال کے طور پر بحیرہ، صاحبہ، وسیدہ اور خام۔ آیت نمبر 103 میں واضح طور پر بتایا گیا کہ یہ مشرکین کا جھوٹ اور افترا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے کسی بھی جانور کو حرام قرار نہیں دیا۔ اگلی بات، جب کسی انسان کو موت کی آہٹ محسوس ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ قابل وصیت امور کے بارے میں وصیت کر جائے۔ اس وصیت پر وہ قابل اعتماد شخصوں کو گواہ بنا دیا جائے تاکہ کل کا اگر اختلاف ہو جائے تو جب تمام رسولوں کو جمع کر کے ان سے سوال کیا جائے گا کہ جب تم نے میرا پیغام میرے بندوں تک پہنچایا تو تمہیں کیا جواب دیا گیا؟ انبیاء کے ساتھ سوال جواب کے تناظر میں حضرت مسیح علیہ السلام خاص طور پر تفصیلیوں کا ذکر موجود ہے جس میں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سیدنا مسیح علیہ السلام کو اپنے احسانات یاد دلائیں گا اور احسانات میں نمائندہ والا حصہ بھی مذکور ہے کہ جب ان کے حوالیوں نے، ان کے ماننے والوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی تھی
کہ آپ اللہ سے درخواست کریں کہ وہ ہمارے لیے آسمان سے مائدہ نازل کروائے، یعنی ایسا دسترخوان جس میں کھانے پینے کی مختلف آسمانی نعمتیں چلی ہوئی ہوں۔ اسی قصے کے حوالے سے اس سورت کا نام مائدہ رکھا گیا ہے۔ اپنے چند احسانات گنوانے کے بعد اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کہ عیسیٰ مریم کے بیٹے، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری والدہ کو اللہ کے سوا معبود ٹھہراؤ؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بارگاہ جلال میں عرض کریں گے، تو پاک ہے، میرے لیے یہ مناسب نہیں تھا کہ میں ایسی بات کہتا جس کے کہنے کا مجھے حق ہی نہیں تھا۔ پھر عرض کریں گے کہ میں نے تو انہیں ایک اللہ کی عبادت کا حکم دیا تھا، اگر انہوں نے میرے حکم کی نافرمانی کی ہے تو آپ کو اختیار ہے، چاہے انہیں سزا دے اور چاہے تو معاف کر دے۔ قیامت کے دن کی منظر کشی اور اللہ کی عوامین سلطنت کے تذکرے پر سورہ مائدہ انعام مزید ہوتی ہے۔ سورت الانعام، سورہ مائدہ کے بعد ساتویں پارے کے دوسرے پاؤں سے سورہ انعام کا آغاز ہوتا ہے۔ اس سورت میں 165 آیات اور 20 سورت، یہ مکی سورت ہے۔ مکی سورتوں میں عام طور پر تین بنیادی عقائد سے بحث کی جاتی ہے، یعنی توحید، رسالت اور آخرت۔ اس سورت کی ایک نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ اس مشرکین کے غلط عقائد کی تردید کے لیے تقریر اور تنقید دونوں اصول اختیار کیے ہیں۔ اصول تقریر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید اور قدرت و عظمت کے دلائل کو ایسے مسلم اصولوں کی صورت میں پیش کیا جاتا ہے کہ ان کا انکار ایسا انسان کر ہی نہیں سکتا جسے اللہ تعالیٰ نے قلب سلیم اور عقل سلیم سے نوازا ہو۔ آپ اس صورت کا مطالعہ فرمائیں تو آپ کو وقفے وقفے سے ایسی آیات ملیں گی جن میں عرض و سما میں اللہ کے موجود ہونے، بندوں پر اس کے غلبے اور ظاہر و باطن کا عالم ہونے کا یوں ذکر کیا گیا ہے کہ گویا کافروں کو مشرکین کی تصدیق کرتے ہیں، اور یہ دعوے ایسے ہر کس نئی قسم کے ثبوت کے لیے دلائل کی جائے یا اندازہ بہت مانی ہے، بلکہ جب صاحب نظر انسان کائنات پر ایک نظر ڈالتا ہے تو وہ اللہ کے وجود، اس کی عظمت کی بریائی اور غلبے اور قدرت کا اعتراف کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اس آیات میں اسلوب کی جھلک دکھائی دیتی ہے، اور آسمان اور زمین میں وہی ایک اللہ ہے، اور آسمان اور زمین میں وہی ایک اللہ ہے، تمہارے پوشیدہ اور ظاہری باتیں سب جانتا ہے، اور تم جو عمل کرتے ہو سب سے واقف ہے، اور وہ بندوں پر غالب ہے اور تم پر نگہبان مقرر کیے رکھتا ہے، اور وہی ہے جو رات کو نیند کی حالت میں تمہاری روح قبض کر دیتا ہے، اور جو تم کو دل میں کرتے ہو اس سے خبر رکھتا ہے۔ اصول یقین کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول مبین کو ایسے دلائل سکھاتا ہے جن کا منکرین کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا، اور وہ شرمندگی پر مجبور ہو جاتی ہے۔ اس کو عام طور پر سوال جواب کی شکل میں ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر آیت نمبر 12 میں ہے، آپ اس سے سوال کیجیے کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے یہ کس کا ہے؟ ظاہر ہے کہ دل سے تو وہ یقین بھی تسلیم کرتے تھے کہ سب کچھ اللہ ہی کا ہے، لیکن زبان کے اعتراف کرنے میں انہیں اجاب ہوگا۔ اس میں فرمایا گیا کہ آپ خود ہی جواب دیجیے کہ سب اللہ ہی کا ہے، اور آیت نمبر 19 ہے کہ ان سے پوچھو کہ سب سے بڑھ کر کس کی شہادت ہے؟ کہتی ہے کہ اللہ ہی میرے درمیان اور تمہارے درمیان گواہ ہے۔ تقریر اور تلقین کی دونوں اسلوب سورہ انعام میں پہلو و پہلو چلتے ہیں۔ اس سورت کی ابتدا اللہ کی حمد و ثنا اور عظمت اور توحید سے ہوتی ہے۔ توحید کے ساتھ رسالت کا بھی ذکر ضروری ہے۔ چنانچہ اس طرح سے بتایا گیا ہے کہ منکرین کی عادت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی دلائل اور برائیوں کے سامنے پیش کرتے یہ ان سے اعراض کرتے اور جواب میں کٹجتی کے طور پر کہتے ہیں کہ اس نبی کو کوئی فرشتہ کیوں نہیں اترا، اس نبی کو کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا؟ تو اس رسالت کے بعد بعض جزا کا ذکر ہے۔ فرمایا گیا کہ تمہیں اللہ قیامت کے دن ضرور جواب کرے گا، اس میں کوئی شک نہیں۔ یہ تینوں مطابق سورہ انعام میں عدل عدل کی تنقید اور تقریر کے اصول میں کرتے جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ بات ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام تک جا پہنچی، اس میں کوئی شک بھی نہیں کہ حضرت علی اللہ شرک میں ڈوبی ہوئی دنیا میں روشن مینار تھی۔ انہوں نے جب سورج چاند ستاروں اور ہاتھوں سے بنائے گئے اصناف کو معبود تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور رب واحد کی کبریائی پر ایمان کا اعلان کیا، انہیں سب سے پہلے اپنے والدین کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، مگر انہوں نے اس مخالفت کی کوئی پرواہ نہ کی اور توحید کا سلسلہ جاری رکھا۔ یہی دعوت دوسرے انبیاء نے بھی اپنے اپنے زمانے میں دی۔ سورہ
پورے نام میں ان انبیاء میں سے اکارہ کے نام مشہور ہیں. ان سب کو وہیں سے مشرف کیا گیا کیونکہ علاوہ کے بے شمار انبیاء دنیا میں آئے لیکن ان کے نام قرآن میں مشہور ہیں. وہی اور نبوت کے بعد دوبارہ ایسے دلائل ذکر کیے گئے جو خالق کے وجود اس کے علم قدرت و حکمت کی کمال پر دلالت کرتے ہیں. ان دلائل سے اس طرح متوجہ کیا گیا کہ موصوف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و صفات اور اس کے افعال کی معرفت ہے. لیکن مکہ کے کفار ان دلائل میں تو غور فکر نہیں کرتے تھے, البتہ مختلف قسم کے معجزات کا مطالبہ کرتے رہتے تھے کہ اگر ہمیں فلاں معجزہ دکھا دیا جائے تو ہم ایمان قبول کر لیں گے. حالانکہ ان کی باتیں زبانی جمع خرچ اور وقت کا ضیاع کے سوا کچھ نہیں. حقیقت یہ ہے کہ صاحب طلب معجزے کا مطالبہ نہیں کرتا, وہ جدھر نظر اٹھاتا ہے اسے اللہ کے وجود اور قدرت کی نشانیاں واضح طور پر دکھائی دیتی ہیں. اس کائنات پر کافر بھی نظر ڈالتا ہے اور مومن بھی نظر ڈالتا ہے, لیکن دونوں کے نظر ڈالنے میں زمین و آسمان کا فرق. کافر دیکھتا ہے تو اسے پوری کائنات مادی اسباب میں جبڑی ہوئی دکھائی دیتی ہے, لیکن جب ایک مسلمان دیکھتا ہے تو اسے ہر چیز اور ہر معاملے میں قدرت کی کام فرمائی نظر آتی ہے. مثال کے طور پر جب وہ پھل کو دیکھتا ہے کہ رنگ خوشبو چھوٹا بڑا کھٹا اور میٹھا ہونے کے اعتبار سے کیسے ایک حال سے دوسرے حال کی طرف منتقل ہوتا ہے. ابتدا میں کچھ کڑوا اور نمکین ہوتا ہے اور وہ کھٹا یا میٹھا, لیکن کچھ وہ پکتا جاتا ہے اس کی مٹھاس اور لذت آتی جاتی ہے. جب ایک مومن ایمانی نظر سے دیکھتا ہے اور غور و تدبر کرتا ہے تو بے ساختہ غبار اٹھتا ہے سبحان اللہ. اس لیے یہاں زمین سے اگنے والی مختلف چیزوں اور پھلوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ یہ چیزیں جب پھیلتی ہیں تو ان کے پھلوں پر اور جب پکتی ہیں تو ان کے پکنے پر نظر کرو, ان میں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ کی قدرت کی بہت ساری نشانیاں ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.